بیا می سوب تاسو له وبو بیا له قسم په الله و دې ورته کته سره غپ لګو ولی تمہاری طبیعت خراب ہے میں بیمار ہوں قسم سے پوری دنیا نے مجھے آ کے بتایا ہے ولی تم بیماری میں بھی کتنے پیارے لگ رہے ہو قسم سے اتنے زیادہ بیمار ہوں نظر لگ گئی تمہیں اتنی نظر لگ گیا یہ لڑکی ہم کو نظر کرتا ہے لیکن میں کیا کروں کون سی والی تو ساری لڑکی ہم کو نظر کرتا ہے پیارا لگ رہا ہے سوپ بنا لیتی ہے نہیں ہوا ابھی درسا لو یو برو یار ولی او زبا ہائی السلام علیکم ملیکا ہائی بامبی سلام ولی اللہ زبا موبائل گرم شو موبائل اچھا ولی تم وہ برج پہ گئے تھے تم نے تالا لگایا پیار والا نہیں میں نے ایسے مذاق لیے تالا والا نہیں لگا دیا بس ماچ انایکسپیکٹڈ انایکسپیکٹڈ سیریسلی انایکسپیکٹڈ اچھا تمہارا بڑا میچ تھا نہیں نہیں اس نے سکور بنایا لیکن ہمارا سکور بھی بہت بڑا گیا انایکسپیکٹڈ سکور لائک سیریسلی اٹ وینٹ سو لائک اوف آؤٹ out of expectation wali score wali tumhare sath kaun tha deva main wali ke sath hi and the person who played out of nowhere pata nahi kidhar se aa gaya so it was seriously a great game acha game hua yeah it was very nice تین میچ سے جیت کھیلا ہے لیکن تین میچ نے اتنے اچھا ہوا نا قسم سے اوکے ابھی میرا پارٹنر کون ہے زیبا اینڈ می علی دس ٹائم می اینڈ ولی اف کورس ولی تل لائک دس ولی یو تل لائک دس بامبی بامبی خدا کے لیے آئی ول ناٹ سیٹ ود یام ود ولی Bambi, I'm sorry. If I sit with you, I will die. Bali, you are Malika. You kill me. Bali, if I sit with you, you kill me. You are Malika. Malika is strong. Bali, you choose karo kisi ko. Why? I choose him. Khalas. I choose him. I choose him? Bali. No. Bali. Malika, please, yaar. You know I don't have anyone. Me, zero. me give you nice punishment, wallah. Okay, wait. Wali ko choose karne do. Achha, Wali ne choose karne. Thank you, Wali. No, they will kill me. Aaj dono ki partnership hai na, it's okay. Tumhari awaaz nahi aa rahi, Wali. Hamari awaaz.